السلام علیکم دوستو تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ہم آپ کو آج ایسی چیز دکھانے جا رہے ہیں جو شاید آپ نے زندگی میں کبھی بھی نہیں دیکھا ہوگا تو یہ دیکھ سکتے ہیں گاؤں کے بزرگ بڑے لوگ یہاں پہ جمع ہیں اور سارے جو یہاں کے لوگ ہیں ان سے آئل جمع کر رہے ہیں آگے جا کے ہم آپ کو اس کی مکمل تفصیل بتائیں گے کیا چیز ہے تو ابھی يا توم بسم الله الرحمن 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 تو یہ جو کچھ بول رہے ہیں یہ رحمت رحمت کہہ رہے ہیں اللہ کا رحمت نازل ہو تو یہ شروع میں یہ اللہ نے یہی سکھا کی گیا ان کو جی السلام علیکم ہاں تو دوستو اس کا نام جو ابھی ہم آپ کو پہلے سے دکھا رہے ہیں یہ اس کا نام میرچارہ کے نام سے جانا جاتا ہے تو یہ کیوں منا جاتا ہے تو اس میں کیا کیا کرتے ہیں ہم یہ بھی آپ کو بتائیں گے تو اس کا اصل پیچھے کہانی یہ ہے کہ یہ جو علاقہ ہے یہ تقریباً کئی سو سال پہ یہ کچھ بھی آباد نہیں تھے تھوڑے سے کچھ لوگ یہاں پہ سائٹ پہ رہتے تھے تو ان کی خواہش یہ تھی کہ یہ سارا علاقہ جو ہے پانی کہیں اس طرف چلے جائیں کیونکہ اس وقت بھی گورنمنٹ کا کوئی توجہ اس ایریا پہ نہیں تھا تو انہوں نے کسی علماء کو بلا کے یہ دعا دریا کے بارے میں ہی یہ دعا کروائی اور کچھ سارے چیزیں تو ان کا کہنا ہے کہ یہ سارے کرنے کے بعد پانی کا رخ اس طرف چلے گئے تو وہ علماء نے بھی یہی کہا کہ آپ کو ہر سال اس طرح یہ مرچارہ جو ہے میرچارہ میں یہ ہوتا ہے کہ سارے لوگوں سے تھوڑے پیسے جمع کرتے ہیں اور وہاں پہ کھانا کھلاتے ہیں اور قرآن خوانی کرتے ہیں تو پانی بھی اس طرف چلے گئے تو یہاں پہ کافی سارے آباد بھی ہو گئے تو یہ جو علماء نے ان کو سکھایا تھا یہ ہر سال یہ انہوں نے جاری رکھے ہوئے ہیں تو ابھی ہم آپ کو اسی کے بارے میں مزید کچھ ڈیٹیلز دکھائیں گے تو یہ سب سے پہلے یہی طریقہ کار ہوتے ہیں لوگوں کے گھروں کے سامنے جا کر ان سے پیسے جمع کرتے ہیں کوکنگ آئل جمع کرتے ہیں تو اب یہاں سے دوسری جو محلہ ہے اس طرف جائیں گے وہاں پہ جمع کریں گے پھر دھیرے دھیرے کر کے لاسٹ گاؤں تک جاتے ہیں جیسے وہ آ رہے ہیں جیسے جان بچے
یہ آخری سٹیج ہے یہاں سے اب ختم ہو گئے مزید گاؤں تو یہاں پہ لوگوں نے سارا چیزیں حساب کتاب کرنے کے بعد چلے جائیں گے اور پھر دوسری طرف کھانا بنانا شروع کریں گے تو یہ دیکھتے ہیں کچھ مقامی ڈش پرپو ہرین اور کچھ چیزیں یہاں پہ ان لوگوں کو پیش کر دیے گئے ہیں جو یہ سارا محنت کر کے سارا جمع کر کے لائے ہیں اب یہ جوان سارے یہ کوکنگ کا کام شروع کر دیے ہیں سٹارٹ کیے انہوں نے تو یہ گوشت جو گائے کا بچھڑا ہے وہ خرید کے لائے ہیں جو پیسے جمع کیے تھے اس میں سے تو یہ دیکھتے ہیں چاول اور کچھ اور لوگ یہاں پہ سب مل کے کام کر رہے ہیں تو اس کے بعد جو اور بھی علماء ہے کچھ ہیں تو وہ سارے یہاں پہ قرآن خوانی کے لیے آنا شروع کر دیں گے تو اس میں سب سے اچھی بات یہ ہے یہاں پہ قرآن خوانی کرتے ہیں اور جو کافی لوگوں کو جنہوں نے پیسے نہیں بھی دیا ہے تو سب آ کے ادھر کھانا کھاتے ہیں تو یہ ایک اچھی بات ہے صدقہ جاریہ ہو تو یہ ڈیرا ہے مین مسا ہونا ہٹ پک ہوئی ہاں Thank you.
يا